चंद दिन पहले एक वीडियो देखा था जिसमें लिफ्टर के ज़रिए वार्डन किसी की गाड़ी उठाकर ले जा रहे थे और वो बंदा बहुत ज़्यादा बरहम था। बहुत से लोगों का ख़्याल था कि ये ठीक हुआ और बहुत से लोगों का ख़्याल था कि ये गलत हुआ। लेकिन आज मैंने एक खुद वाक़या देखा जिसमें एक ट्रैफ़िक वार्डन किसी की गाड़ी लिफ्ट करने की कोशिश कर रहा था और वो बंदा मौके पे मौजूद था और वो गाड़ी लिफ्ट नहीं होने दे रहा था। बहस मुबाहिसे के दरमियान जो चीज़ें सामने आई वो ये थी, बंदा कह रहा था कि ठीक है, ये जगह पार्किंग की नहीं है, लेकिन क्या कहीं पे लिखा है कि ये नो पार्किंग है? हम रोज़ाना आते हैं, हमेशा आते हैं, यही गाड़ी पार्क करते हैं। अगर ये नो पार्किंग ज़ोन है तो कहीं पे लिखा होना चाहिए। दूसरी बात वो ये कह रहे थे कि अगर आपने इसको नो पार्किंग ज़ोन बनाना है तो हमें ये बता दीजिए कि मुतबादिल जगह कौन-सी है। तो वो ये बताने से कासिर थे कि मुतबादिल जगह कौन-सी है। और अगर कहीं दूर जाके गड़ी गाड़ी खड़ी करते हैं तो लोग गैर महफूज़ अपनी गाड़ी को तसव्वुर करते हैं कि चोरी होने का अंदेशा है, कोई चीज़ टूटने का अंदेशा है, वगैरह-वगैरह। ऐसी सूरत हाल के अंदर अवाम, पुलिस और हुकूमत इन तीनों के दरमियान बदगुमानियों के अंदर इजाफ़ा होता है। इसका हल भी मौजूद है और उसके फ़वाइद भी मौजूद हैं। अगर करना चाहें तो कुछ तजावीज़ हैं, उसको ज़रा तवज्जो से सुन लीजिएगा प्लीज़। वो ये है कि बारहा बारहा बल्दिया कोशिश करती है कि ऐसी जगह जहाँ पे बहुत ज़्यादा रेहड़ियाँ, ठेले या रिक्शे मौजूद होते हैं, वहाँ से सफाई करते हैं, यानी उन लोगों को हटा दिया जाता है। लेकिन ये ऑपरेशन 1 या 2 दिन चलता है, उसके बाद वो लोग वापस उन्हीं जगहों के ऊपर आकर खड़े हो जाते हैं। इसका सबसे बड़ा नुकसान उन दुकानदारों को होता है जिनकी दुकानों के सामने वो लोग रेहड़ियाँ और ठेले लगाते हैं। वो दुकानदार जो लाखों रुपया लगाकर बैठे हुए हैं, उनके रोज़गार डिस्टर्ब होते हैं। हाँ, अलबत्ता उनमें से कुछ लोग थोड़े से पैसे लेकर उन लोगों को ठेका ठेला लगाने की इजाज़त देते हैं, लेकिन सॉल्यूशन परमानेंट क्या है? वो ये है कि ये जगहें हमेशा से तजावज़ात की ज़द में हैं। अगर आप वाक़ई में चाहते हैं कि ये सॉल्यूशन ये प्रॉब्लम जो है ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाए और पैसा बनाना शुरू कर दे। एक गाड़ी अगर आप उठाकर लेके जाते हैं तो उसपे 1000, 1500 या 2000 रुपया फ़ाइन होता है। लेकिन क्या ही अच्छा हो कि वो 5 ज़रब 10 फुट की जगह आपको 1 दिन में हर रोज़ इससे कहीं ज़्यादा पैसे दे रही हो। करना सिर्फ़ ये है कि जब तजावज़ात हटा दी जाती हैं, इन रेहड़ियों वालों को, इन ठेले वालों को, इन रिक्शे वालों को उन जगहों से हटा दिया जाता है, तो उस जगह को खूबसूरत बना के टफ़ टाइल वग़ैरह लगा के उसके ऊपर आपने पोल लगा के आगे ज़ंजीर लगा देनी है और उस जगह को, वो जो 4 गाड़ियाँ, 5 गाड़ियाँ, 6 गाड़ियाँ या 10 गाड़ियाँ खड़ी करने की जगह है, उसको आप ठेके पर दे दें और ठेके पर भी उन्हीं लोगों को दे दें, जो लोग वहाँ पे रेहड़ियाँ या ठेले लगाते थे, तो उनको एक रोज़गार मिल जाएगा और लोगों को एक खूबसूरत पार्किंग और महफूज़ पार्किंग मिल जाएगी। ऐसी पार्किंग जहाँ पे गाड़ियाँ चोरी होने का खदशा नहीं है, गाड़ियाँ टूटने का खदशा नहीं है। दूसरा फ़ायदा ये होगा कि ट्रैफ़िक का निज़ाम जो है वो बड़ा बेहतरीन हो जाएगा। जो जगह-जगह गाड़ियाँ खड़ी कर देते हैं आड़ी-तिरछी और उसकी वजह से लोग परेशान होते हैं, वो नहीं होगा। शहर साफ-सुथरे हो जाएँगे, वहाँ पे लोग आना पसंद करेंगे, मुल्की भी और गैर मुल्की भी, और इस प्रोजेक्ट के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा पैसा लगने वाला नहीं है और अगर खुदा ना ख़ास्ता लगता भी है तो पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो लगे और फ़ेल हो गए। इसको फ़ेल प्रोजेक्ट के तौर पे ही लेकर किसी एक शहर के, किसी एक बाज़ार को भी अगर ठीक कर दिया जाए, तो वो मिसाली बन सकता है और उसको देखकर बाकी लोग कहेंगे कि हमारे बाज़ार के अंदर या हमारे रोड के ऊपर भी ये काम होना चाहिए। मज़ाहमत कम हो जाती है अगर मॉडल हमारे सामने हो। तीसरा क्या है कि जिन बाज़ारों में ये किया जाएगा वहाँ पर प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ जाएगी, क्योंकि हमेशा साफ़-सुथरे एरियाज़ जो होते हैं, जो मुनज़्ज़म एरियाज़ होते हैं, जहाँ पे लोग जाना पसंद करते हैं, खरीदारी करना पसंद करते हैं, वहाँ जगहों की कीमतें बढ़ जाती हैं, वहाँ किराए बढ़ जाते हैं, तो ये सभी के लिए फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। वो दुकानदार जो रेहड़ियों और ठेले वालों की वजह से परेशान होते हैं, उनकी फ़रोख्त बढ़ जाएगी। जब उनकी फ़रोख्त बढ़ेगी तो यही तो वो पॉलिसी है जो कारोबार को ऊपर लेके जाने की जानिब पहला कदम होता है। अवाम में शऊर आएगा, लोग डिसिप्लिन्ड हो जाएँगे और एक अच्छी कौम बनने की जानिब पहला कदम या पहला सफ़र शुरू हो जाएगा, आहिस्ता-आहिस्ता आगाही आना शुरू हो जाएगी। जिस भी एक शहर को आप मॉडल के तौर पे चुन लें, किसी छोटे शहर को चुन लें, उसको जब कर लेंगे, उसको दिखा-दिखा के आप बाकी सारे शहरों के अंदर ये कर सकते हैं। वो जगह जहाँ पे तजावज़ात मौजूद हैं और कई सालों से हटाने के बावजूद
ہٹ نہیں پا رہی ہیں، یہ مستقل طور پہ ان کا سولوشن ہونے والا ہے۔ اگر پارکنگ فل ہوگی تو لوگ تھوڑے سا دور جگہ ڈھونڈیں گے، وہاں پہ گاڑی پارک کریں گے اور پارک کر کے پیدل چلیں گے، اور جب لوگ پیدل چلتے ہیں، ویسے تو ہماری عادات میں پیدل چلنا اب شامل رہا نہیں، تو اسی طریقے سے چند قدم اگر پیدل چل لیں گے تو اس سے کچھ نہ کچھ صحت کے اندر بھی بہتری آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور جہاں جہاں یہ پارکنگ بنے گی، کوشش یہ کرنی ہے کہ ان ٹھیلے والوں کو، ان ریڑی والوں کو، ان رکشے والوں کو جن کو وہاں سے ہٹایا گیا ہے، پہلی اپرچونٹی ان کی ہونی چاہیے کہ وہ ان پارکنگز کے ٹھیکے لے لیں۔ گورنمنٹ کو ریونیو ملے گا، اننے واہ ملے گا، روزانہ ملے گا، یہ ساری جگہیں نیٹ اینڈ کلین ہوں گی، اور پیسہ جو ہم 1000 2000 روپیہ اسپینڈ کرتے اور لیتے ہیں، چارج کرتے ہیں کسی سے بھی جب اس کی گاڑی اٹھا لی جاتی ہے، اس کے لیے آپ کو پولیس کا نظام رکھنا پڑتا ہے، لفٹر رکھنا پڑتا ہے، لفٹر کے اندر پیٹرول ڈیزل پھونکنا پڑتا ہے، اس کے اوپر ایک سیلری پرسن بٹھانا پڑتا ہے، پھر ڈاکومنٹ بنانے والا، چلان بنانے والا، پیسے جمع کرانے والا، کتنے سرکاری ملازمین رکھتے ہیں۔ اس پروجیکٹ سے ایک تو نہ صرف یہ کہ پرابلم سالو ہو جائے گا، بلکہ بہت سارے لوگوں کو روزگار بھی ملے گا۔ یعنی مثال کے طور پہ اگر آپ ایک شہر کے اندر 40 سے 50 ایسی خوبصورت پارکنگز بنا دیتے ہیں، بڑے ایسے بازار جہاں پہ رش زیادہ ہوتا ہے، لوگ منظم نہیں ہوتے، ان علاقوں میں، ان بازاروں میں، یا ان سے تھوڑا دور 4 5 6 بازاروں کے اندر، تو یقین کیجئے شہر بھی ٹھیک ہو جائے گا، لوگ بھی ٹھیک ہو جائیں گے، اور ریونیو بھی بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ اور وہ لوگ جو یہ ٹھیکہ نہ لے سکیں اس پارکنگ کا، اس کے لیے بہت ہی سمپل کام کرنا ہے آپ نے، کہ ریڑیوں کو ختم کرنا ہے، اور ایک جیسے فوڈ بازار ہوتے ہیں ہمارے، اسی طرح فروٹ بازار، یا یہ ٹھیلے والے جو چیزیں بیچتے ہیں زیادہ تر عموماً فروٹ ہوتا ہے یا سبزیاں ہوتی ہیں، تو اس کے لیے خوبصورت بہترین سٹالز بنائے جا سکتے ہیں، اور اس کے اوپر لائسنس نمبر لکھا ہونا چاہیے۔ جو بھی بندہ اس بازار میں جائے، وہاں سے خریداری کرے، تو لائسنسڈ ایسے بندے سے خریداری کرے جو بہت زیادہ نہیں، صرف 1000 روپیہ وہاں پہ لائسنس فیس ادا کر کے اپنی ایک خوبصورت دکان بنا چکا ہو۔ اور وہ دکانوں کے سٹینڈرڈ، ان سٹالز کے سٹینڈرڈ ایسے رکھنے چاہیے جیسے آپ بڑے بڑے مالز کے اندر دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ سبزیاں بک رہی ہیں۔ ہمارے ہاں منڈیوں میں چلے جائیں نا، وہاں پہ صورتحال یہ ہوتی ہے کہ گٹر جو ہوتے ہیں نا، وہ اچھے لگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ غلہ منڈیوں کے اندر اتنی سمیل اور اتنی گندگی ہوتی ہے کہ وہاں سے فروٹ نکل کے آ رہا ہوتا ہے جو ہم نے کھانا ہوتا ہے، ہماری صحت کے لیے اتنا، یعنی وہ مضر ہو چکا ہوتا ہے۔ ہمارے جوتوں کے شو روم دیکھیں آپ نے، گاڑیوں کے شو روم دیکھیں آپ نے، کپڑے کی دکانیں دیکھی ہیں۔ ایک بھائی ہر شہر کے اندر ایک مال بنا دے، پیسہ لگا دے، پرائیویٹ انویسٹرز بھی آ جائے گا، تھوڑا سا گورنمنٹ بھی انویسٹ کر دے، ان سبھی لوگوں کو کہیں کہ بھائی ہم قسطوں کے اوپر آپ کو یہ دکانیں بیچتے ہیں۔ کتنے ہوں گے ٹھیلے والے ایک چھوٹے شہر کے اندر؟ کتنے ٹھیلے والے ہوں گے؟ کتنے مطلب ریڑی والے ہوں گے؟ 1000 2000 3000 5000؟ یار اتنی سرکار کے پاس جگہیں پڑی ہوئی ہیں، ان جگہوں کے اوپر کہیں بھی ایک خوبصورت بلڈنگ بنا کے اس کے اندر چھوٹی چھوٹی شاپس مختلف چیزوں کی کیٹاگرائز کر کے، کہ یہاں پہ فروٹ ملیں گے، یہاں پہ سبزیاں ملیں گی، یہاں پہ فلاں ڈرائی فروٹس ملیں گے۔ سارے شہر کو پتا ہوگا کہ اگر ہم نے الیکٹرانکس خریدنی ہے تو فلاں جگہ سے خریدنی ہے، بائک خریدنی ہے تو فلاں جگہ سے خریدنی ہے، کپڑے خریدنے ہیں تو فلاں جگہ سے خریدنی ہے۔ اگر ہم نے فروٹ خریدنا ہے تو وہ فروٹ منڈی سے جا کے خریدنا ہے، اور وہ منڈی کے اندر جب جائیں تو اتنی صفائی اور خوبصورتی ہونی چاہیے کہ سبھی کی آنکھیں کھلی رہ جائیں، لوگ دنگ رہ جائیں کہ یہ کیا واقعی پاکستان کے شہر ہیں۔ کرنا ہونا کسی ایک شہر کے اوپر ایکسپیریمنٹ کیا جا سکتا ہے، اور اس کے نتائج، میرا دل یہ کہتا ہے، انالیسز یہ کہتا ہے، جتنا گھوما پھرا ہوں، لوگوں سے ملتا ہوں، 1000 کے قریب لوگوں کو ایک مہینے میں ملتا ہوں، یقین کیجئے یہ وہ پروجیکٹ ہوگا جو کسی بھی گورنمنٹ کے لیے نیک شگون ہوگا۔ اس کی نیک نامی میں اضافہ تو ضرور کرے گا، اس کی بدنامی کا سبب نہیں بنے گا، لیکن مزاحمت ہوگی۔ لیکن مزاحمت کس کام کے اندر نہیں ہوتی؟ جب بھی آپ نے کوئی ماڈل پروجیکٹ بنانا ہوتا ہے، جب بھی کوئی اچھا کام کرنا ہوتا ہے، اس کے اندر رکاوٹیں ضرور ہوتی ہیں، اور حکومتیں ان رکاوٹوں کو ہی دور کرنے کے لیے موجود ہوتی ہیں۔ وہاں پہ جو پارکنگز بنانی ہے، اس کی آخری ایک سجیشن کہ جو بھی بندہ اس کا ٹھیکہ لے گا، اس کی صفائی کا خیال رکھے گا۔ آپ کے شہروں کے اندر جو گاڑیاں صفائی کرنے کے لیے آتی ہیں، ان کا خرچہ بچ جائے گا، کیونکہ جگہ جگہ پارکنگز بنی ہوئی ہیں، اور وہ اپنی پارکنگ کے خود ذمہ دار ہیں۔ اور جس بندے کی یہ کمپلین آ جائے کہ اس کی پارکنگ صاف نہیں ہے، اس کے لیے بڑا جرمانہ ہونا چاہیے۔ پھر آپ لفٹر سے گاڑیاں اٹھائیں، اور جرمانہ 1000 روپیہ نہ رکھیں، 2000 نہ رکھیں، پھر جرمانہ رکھیں 10,000 روپیہ۔ کیوں؟ کیونکہ آپ نے متبادل جگہ دے دی ہے، نظام دے دیا ہے، جہاں پہ آپ اپنی گاڑیاں کھڑی کر سکتے ہیں، پارک کر سکتے ہیں۔ اس کے باہر جو بھی گاڑی کھڑی ہوگی، جو بھی بائک کھڑی ہوگی، ان سب کو جرمانہ ہونا چاہیے۔ ان کے بے شک لائسنس کینسل کر دیں، آپ ان کے آئی ڈی کارڈ بلاک کر دیں، جو کرنا چاہتے ہیں کریں، لیکن آگاہی دے کے، متبادل انتظام خوبصورت کر کے،
جس سے نہ صرف عوام کو فائدہ ہو بلکہ حکومت کو بھی پیسہ آئے۔ یہ سارے اقدامات کرنے کے بعد جب آپ لوگوں کی گاڑیاں اٹھائیں گے، کوئی آپ پر انگلی نہیں اٹھائے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ آپ کا دوست، آپ کا بھائی شاہد حسین جویا۔ والسلام، پاکستان زندہ باد۔